حسين يا حسين حسین بہادر کو رو چکے اکبر کو رو چکے علی اصغر کو رو چکے ایک دوپہر میں باوا فلشکر کو رو چکے پھر فوج بد نصب سے مخاطب ہوئے امام حجت تمام کرتا ہوں سن لو میرا پیام میں رہوں یا نہ رہوں حسین کے میں بے قصور ہوں روشن ہے تم پہ چشم پیمبر کا نور ہوں فاقوں سے میں نڈال ہوں زخموں سے چور ہوں زخموں پہ زخم پیاس کی شدت میں کھاؤں گا لیکن میں نانا چاند سے وعدہ نبھاؤں گا میں رہوں یا نہ رہوں چھین لیا میں نے کچھ کہا پانی دکھا دکھا کے پیا میں نے کچھ کہا داغ برے جواں کا دیا میں نے کچھ کہا حق پر ہوں میرے حق میں سنا بول رہی ہے سن لو وہ عزام میری زباں بول رہی ہے میں رہوں یا نہ رہوں اور کچھ نہیں وعدہ ہو زیر تیغ وفا اور کچھ نہیں اس کے سوا لبوں پہ دعا اور کچھ نہیں راضی ہوں مجھ سے میرا خدا چاہتا ہوں میں ہوں حسین سب کا بھلا چاہتا ہوں میں رہوں یا نہ رہوں ہمارا خدا گواہ خط بھیج کے ہے تم نے بلایا خدا گواہ بے جرم تم نے مجھ کو ستایا خدا گواہ خنجر تلے بلند میں تکبیر کروں گا اپنے لہو سے خاک پہ تحریر کروں گا میں رہوں یا نہ رہوں بیعت نہیں نہیں بدلوں اجل کے ڈر سے شریعت نہیں نہیں جینے کے بدلے چھوڑوں شہادت نہیں نہیں تم کون ہو نقاب رخوں سے ہٹاؤں گا میں کون ہوں یہ لوگ سنا پر بتاؤں گا میں رہوں یا نہ رہوں صدا اے میری غریب بہن قریب ہوا لے آخری سلام حسین غریب کا مقصد ہے میرا کیا یہ سبق اس کو یاد ہے میری شریک کار مجھے اعتماد ہے میں رہوں یا نہ رہوں بھیا سمجھ گئی بھیا تیرے اشارے کو بہنا سمجھ گئی میں کیا تیری غریب سکینہ سمجھ گئی خطبوں سے میں ہلاؤں گی قصر یزید کو مرنے نہ دوں گی اب میں کسی
رہوں یا نہ رہوں کڑک کی ہے بجلیاں زی سے گرے حسین اٹھی سب آندیاں ناگاہ سر حسین کا آیا سر سنا قرآن سنا کے سید مظلوم نے کہا لو نانا جان وعدہ وفا میں نے کر دیا میں رہوں یا نہ رہوں اے سرور و ریحان یہ لمحہ عجیب ہے نیزے پہ لب کشا یہ حسین غریب ہے زینب تمہاری شام غریبا غریب ہے سب کچھ تیرے حوالے ہے اب تم سنبھالنا اپنا خیال رکھنا سکینہ کو پالنا